अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। आज बात करेंगे कि जी अलीमा खान साहिबा ने पहली दफ़ा एक डील ऑफ़र कर दी है और इस सिस्टम के लिए एक बड़ी उन्होंने खबर दी है। एक रिक्वेस्ट भी है इस डील में और साथ ही साथ एक मुतालबा भी है। ये सब क्या है, इसके ऊपर बात करते हैं। इसके साथ साथ आज बात करेंगे कि कुछ इंटरनेशनल प्लेयर्स ने वीडियोस बना के जारी किए हैं इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से। उन्हें तशवीश है और वो समझते हैं कि पाकिस्तानी हुकूमत उनको सही तौर पर इलाज की सहूलत मुहैया नहीं कर रही है। इसके ऊपर थोड़ी मज़ीद बात करेंगे। इसके साथ साथ ये भी जिक्र करेंगे कि सुहेल आफरीदी साहब ने एक फ़ोर्स बनाने का ऐलान किया, जिसके बाद काफ़ी इसके ऊपर तनकीद भी हो रही है, कुछ लोग तारीफ़ भी कर रहे हैं। तो इस फ़ोर्स के हवाले से क्या फ्यूचर है इस फ़ोर्स का और क्या इससे काम लिया जा सकता है, ये भी शामिल होगा। और फिर लास्टली बात करेंगे, कुछ 10 अरब के जहाज़ की कहानी भी आपको सुनाएंगे। काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जी कि क्या अभी तक की सूरत हाल है इमरान खान साहब को हॉस्पिटल शिफ्ट करने के हवाले से। फैमिली के कंसर्न्स जी दूर नहीं हुए हैं, फैमिली परेशान है। फैमिली समझती है कि इमरान खान साहब को इंटरनेशनल हॉस्पिटल, शफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में मुंतकिल किया जाना चाहिए और वहाँ पर उनके कंप्लीट थॉरो चेकअप्स होने चाहिए। सिर्फ आँख के ट्रीटमेंट की बात नहीं है, वो समझते हैं कि ओवरऑल उनके बॉडी के, ब्लड के, हर चीज़ के टेस्ट होने चाहिए ताकि पता चल सके कि खुदा न खास्ता जो ये आँख का प्रॉब्लम आया है इसके साथ कुछ और रिलेटेड प्रॉब्लम्स तो जनरेट नहीं हो चुके। और चूँकि इमरान खान साहब के जो ज़ाती मुआलिजीन हैं उनकी एक्सेस रोकी गई है, तो इस वजह से उनके शकूक व शुबहात और भी बढ़ चुके हैं। यही वजह है कि बहनें इस बात पर मुसलसल आवाज़ उठा रही हैं कि उनके लिए ये काबिल कबूल नहीं है कि अस्पताल जाके या उन्हें खुद ही से ट्रीट करके वापस जेल भेज दिया गया और फिर बाद में अगली दफ़ा जेल में ही डॉक्टर्स को भेज के और बता दिया गया कि सब ठीक है। तो वही समझते हैं कि ये इनकम्प्लीट प्रोसेस है और इमरान खान साहब को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाना चाहिए। अब आज अलीमा खान साहिबा ATC में अपने मुकदमात के सिलसिले में पेश हुई, तो उसके बाद उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की। आज मुझे उनका लहजा भी काफ़ी धीमा महसूस हो रहा था। मुझे ऑनेस्टली ऐसा लगा कि जैसे आप सोचते हैं कि अब बेबसी है, हम सिर्फ जिसको कहते हैं ना कि रिक्वेस्ट कर सकते हैं, तो उस तरह की पोजीशन में आप आ जाते हैं। तो मुझे ऐसा उनके आज लहजे में तासुर मिला और उन्होंने इमरान खान साहब के ख़ास तौर पर सेहत के मामलात को मद्देनज़र रखते हुए आज एक डील भी ऑफ़र की है। उनका ये कहना है कि आज हम ये डील ऑफ़र कर रहे हैं, आसिम मुनीर साहब का नाम हम नहीं लेंगे और हमारा मुतालबा सिर्फ इतना है कि आप इमरान खान को हॉस्पिटल शिफ्ट कर दें, भले आप फैमिली की मुलाकात ना करवाएं। अब उन्होंने इसमें 2 बेसिकली कंडीशंस दे दी हैं। नंबर 1 के पहले जो इमरान खान साहब की कुछ भी मुलाकात होती थी, कोई मैसेज आता था, फील्ड मार्शल साहब पे तनकीद होती थी और उसके ऊपर जो है वो सब आके फिर कहते थे कि जी इसीलिए मुलाकातें बंद की गई हैं, इसीलिए उनके पास किसी को अंदर नहीं भेजा जा रहा क्योंकि वो फील्ड मार्शल पे तनकीद कर रहे हैं। तो उसके ऊपर अलीमा खान साहिबा ने पहली जो कंडीशन है वो ये मान ली है और कहा है कि जी कोई आसिम मुनीर साहब का नाम लेकर हम बात नहीं ऐसी करेंगे। दूसरी उन्होंने ये बात की है कि अगर फैमिली को आपने नहीं भी मिलवाना तो हम इस पे भी इंसिस्ट नहीं करते, हम सिर्फ ये डिमांड करते हैं कि आप उनके जो पर्सनल नॉलेज हैं डॉक्टर आसिम यूसुफ, उनकी मौजूदगी में, भले ट्रीट भी आप खुद करते रहें लेकिन वो वहाँ पे सामने मौजूद हों, उनकी मौजूदगी में आप तमाम टेस्ट वगैरह करवाएं और उनकी मौजूदगी में उनको रिपोर्ट्स शेयर करें और इमरान खान साहब को हॉस्पिटल शिफ्ट करके कंप्लीट उनका जो है वो चेकअप होना चाहिए। तो ये 2 बड़ी चीज़ें हैं जो आज अलीमा खान साहिबा ने कही हैं। मेरे ख्याल से ये वो बुनियादी प्रॉब्लम्स थे जिसके ऊपर बार बार हुकूमत एतराज़ कर रही थी कि जी इमरान खान साहब को इसलिए हम एक्सेस नहीं दे रहे हैं क्योंकि सियासी बयान बाहर आते हैं, और नंबर 2 ये कि जी आसिम मुनीर साहब पे तनकीद होती है। तो उस दोनों मुतालबों से बहनें हट गई हैं और उनका ये कहना है कि हम ना तो फील्ड मार्शल साहब का नाम लेंगे और ना ही हम अपने उसकी फैमिली के एक्सेस की भी अब बात नहीं करें। हालांकि वो भी उनका राइट है लेकिन वो उससे भी विड्रॉ कर रहे हैं, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि उनके पर्सनल नॉलेज को एक्सेस दिया जाए, दूसरा उनको हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाए। अब हमारे 4 में से सिर्फ अब 2 ही मुतालबे रह गए। तो अब ये जो बात है इसमें से क्या हुकूमत के लिए कोई उन्होंने एक अच्छी पेशकश रखी है। मेरा ख्याल है उनकी इस बात के बाद हुकूमत के पास अब कोई जवाज़ नहीं होगा वैसे इनकार करने का कि आखिर आप क्यों इमरान खान को हॉस्पिटल शिफ्ट नहीं कर रहे। ये एक बड़ा उनका प्रॉब्लम था हुकूमत का, उससे अगर वो विड्रॉ कर रही हैं बहनें
تو میرا خیال ہے کہ اب بظاہر اخلاقی طور پر ذمہ داری جو ہے وہ حکومت کے سر پر آ گئی ہے کہ اب ان کو کیا جواز بنا کے وہ کہیں گے کہ جی ہم کیوں نہیں شفٹ کر رہے. دوسری طرف جہاں وہ پیچھے ہٹ رہے ہیں فیملی کے لوگ، تو وہیں انٹرنیشنل آوازیں جو ہیں ان میں بھی ایک اضافہ ہو رہا ہے. اور اس کی وجہ سے جیسے میں نے پہلے بھی یہ بات کی ہے مسلسل کہ اس بات کو آپ ہلکا مت لیں کہ باہر کے لوگ اگر یہ بات کہہ رہے ہیں اور سلیبریٹیز یہ بات کہہ رہے ہیں تو وہ اس اپنا ایک امپیکٹ رکھتے ہیں. ابھی میں دیکھ رہی تھی کہ مختلف ویڈیوز جو ہیں وہ آ رہی ہیں، انڈین کیپٹنز جو ہیں انہوں نے ویڈیوز بنائی ہیں، سنیل گواسکر صاحب نے ویڈیو بنائی ہے، اظہر الدین صاحب نے ٹویٹ کیا ہے. آج جو میں دیکھ رہی تھی گریگ چیپل جو ہیں ان کی طرف سے ایک ویڈیو میں بات کی گئی ہے. ایک تو میرا خیال ہے باقاعدہ کوئی پوڈ کاسٹ چل رہی تھی جس میں 2-3 سیلیبریٹیز موجود تھے اور وہ بات کر رہے تھے، تو وہ تمام لوگ اس کے اوپر جو تھے وہ زور دے رہے تھے کہ یہ بہت ہی غیر انسانی بات ہے کہ آپ اپنے کرکٹ لیجنڈ کو اس طریقے سے ہسپتال میں شفٹ نہیں کر رہے کہ ان کی سیٹسفیکشن کے مطابق ان کا علاج ہو. تو یہ بہت ہی انہوں نے اس کو ایک طرح سے اس پہ زور دے کے مطالبہ کیا ہے کہ انہیں فوری ہسپتال شفٹ کیا جانا چاہیے. انہوں نے تو یہ تک کہا کہ ان کی جب عمران خان صاحب سے بات ہوتی تھی تو وہ یہ کہتے تھے، جب ہم انہیں یہ کہتے تھے کہ آپ کو کسی بھی وقت قتل کیا جا سکتا ہے، یہ تو آپ ہر وقت انڈر تھریٹ ہیں، تو وہ کہتے تھے کہ پھر جو اللہ کی مرضی ہے اس کے علاوہ کیا ہو سکتا ہے. تو وہ خود اس بات کے گواہ تھے، انگریز بھی اس بات کے گواہ ہیں کہ عمران خان صاحب کا جو فیتھ ہے اللہ پہ وہ کتنا ہے. اسی طرح سے سنیل گواسکر صاحب یہ بات کر رہے تھے کہ عمران خان کی عمر 17 سال تھی جب سے میں اسے جانتا ہوں، اور وہ ایک زبردست انسان ہے، اس نے اپنے ملک کا نام روشن کیا ہے، اور وہ بالکل بھی یہ ڈیزرو نہیں کرتا کہ وہ جیل میں ہو اور اس کو آپ علاج تک نہ مہیا کریں. تو میرے خیال سے یہ تمام چیزیں بہت زیادہ امپیکٹ رکھتی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ ساری دنیا کو بیوقوف بنا لیں یا اس کو منہ پہ انکار کرتے پھریں. اور پھر خاص طور پر جو آپ اعتراض کی ایک وجہ بتا رہے تھے، اس دن محسن نقوی صاحب نے آ کے تو پریس کانفرنس میں یہی وجہ بتائی تھی نا کہ جی علیمہ خان صاحبہ جو ہیں انہوں نے پرابلم کر دی ساری، ان کی وجہ سے اسپتال شفٹ نہیں کیا گیا. تو آج تو علیمہ خان صاحبہ ایک قدم پیچھے ہٹ گئی ہیں. حالانکہ علیمہ خان صاحبہ نے آج یہ بات کی ہے کہ انہیں جب یہ بتایا جا رہا تھا کہ ہم ہسپتال شفٹ کر رہے ہیں تو تب بھی انہیں یقین نہیں آ رہا تھا کہ ہسپتال شفٹ کر دیا جائے گا، بلکہ انہیں شک تھا کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں، اور الٹیمیٹلی کس وجہ سے انہیں ہسپتال نہیں شفٹ کیا گیا یہ نہیں بتایا گیا. چلے آپ نے بہنوں کو نہیں ملنے دینا تھا یا جس بندے نے ساتھ جانا تھا اس کے اوپر اعتراض تھا، وہ تمام چیزیں اپنی جگہ، لیکن اسپتال شفٹ کیے جانے پہ تو بظاہر آپ بھی مان رہے ہیں محسن نقوی صاحب کے ہم کرنے والے تھے. علیمہ خان صاحبہ پی ٹی آئی کے ذرائع بھی یہ بتا رہے ہیں کہ جی اس وقت یہ بات کنوے کی گئی تھی. تو پھر آخر کس وجہ سے انہیں اسپتال شفٹ نہیں کیا گیا، اس بات کا جواب بھی کسی نے نہیں دیا ہے. تو اب میرا خیال ہے کہ بظاہر کوئی جواز نہیں ہے، دیکھتے ہیں کہ حکومت اب اس کے اوپر آگے کیا ایکشن لیتی ہے. کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ اسی میرے ولاگ میں اسد صاحب جو تھے، اسد اللہ خان صاحب، وہ موجود تھے، اور ان کی ڈاکٹر سے جو بات ہوئی تھی انہوں نے بتایا تھا کہ عمران خان صاحب کو انہی دنوں میں اب انجیکشنز لگنے بھی ہیں. تو کیا اس انجیکشن کے پروسیس سے پہلے ایک دفعہ پھر یہ ڈیبیٹ شروع ہو جائے گی؟ مجھے لگتا ہے کہ یہ ڈیبیٹ بالکل شروع ہوگی کہ اب عمران خان صاحب کو دوبارہ چونکہ انجیکشن دینے کا وقت آ رہا ہے تو انہیں پراپرلی ہاسپٹل ہی شفٹ کیا جائے، اور اسی تناظر میں نہ صرف یہ کہ ان کو انجیکشن دیا جائے بلکہ ان کے باقی جو ٹیسٹ وغیرہ ہے وہ بھی کروائے جائیں. تو یہ اب آپ کو آنے والے دنوں میں دوبارہ سے ایشو جو ہے ریز ہوتا ہوا نظر آ رہا ہوگا. اس کے علاوہ جی آج کی ایک اہم سٹوری مطی اللہ جان صاحب کے حوالے سے بھی ہے. ان کے اوپر آپ کو پتہ ہے ایک منشیات کا جعلی مقدمہ بنایا گیا، اور اس کے اوپر آج فرد جرم بھی ان کے اوپر عائد کرنی تھی اس مقدمے کے تحت. لیکن اس سے پہلے ہی جو ایک فورنزک رپورٹ آئی ہے اس کے مطابق جو مواد ان سے برآمد ہوا ہے وہ آئس نہیں تھی. تو ایک بہت بڑا جو اس میں ایلیگیشن تھا کہ جناب ان کے پاس سے آئس برآمد ہوئی اور جناب وہ اس لیے منشیات کا مقدمے ان کے اوپر بنائے گئے. تو وہ ایک بڑا فورنزک رپورٹ نے تو جھوٹ بے نقاب کر ہی دیا ہے. لیکن خیر ابھی مقدمہ ٹوٹلی ختم نہیں ہوا، لیکن یہ چلیں بڑا ریلیف ہے کہ ایک بڑا جو اس کے اوپر ایلیگیشن تھا اس مقدمے میں وہ کم از کم جو ہے وہ ختم ہوا ہے. تو میرا خیال ہے ایونچولی مطی اللہ جان صاحب کی بھی جان چھوٹ ہی جائے گی اس معاملے کے اوپر. اچھی بات یہ ہے کہ کل میں نے دیکھا کہ اس کے اوپر بہت سے لوگوں نے کنڈیم بھی کیا ہوا تھا اور ڈیمانڈ کی ہوئی تھی حکومت سے کہ مطی اللہ جان صاحب کو اس جعلی مقدمے سے بری کیا جائے. یہ کیا بکواس سا مقدمہ ہے جس کو ابھی تک چلایا جا رہا ہے. تو ہو سکتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کسی سطح پر کوئی بات اس بارے میں ہوئی ہو اور اب ایونچولی اسٹیپ وائز ان کو بری بھی کر دیا جائے.
आज की एक अहम खबर जो है वो इस हवाले से भी है कि आज जो सुहेल आफरीदी साहब हैं उन्होंने जो टास्क फोर्स या जो आप कह लें रिहाई फोर्स उसको बनाने का ऐलान किया, तो उसके ऊपर काफ़ी गुफ्तगू हो रही थी और मैं देख रही थी कि सोशल मीडिया पर बड़े तबसरे हो रहे थे। बहुत से लोग इसको समझ रहे थे कि ये एक बहुत अच्छा फ़ैसला है और इस फोर्स के बनने से एक मुनज़्ज़म आपके पास ऐसी नौजवानों की पूरी यूँ कह लें कि एक जमात होगी जिसको आप एक ही कमांड के साथ जो है वो हदायत दे सकेंगे, उनको लेके चल सकेंगे। तो ये बड़ा उनके पास एक पावर होगी, एक स्ट्रेंथ होगी। सुहेल आफरीदी साहब अगर इसको खुद हेड करें या जो भी उसको कोई हेड करे, तो वो एक ही चूँकि कमांड ऑफ चेन ऑफ कमांड के नीचे होंगे, तो उनको हदायत लेने में, अमल करने में आसानी भी होगी। क्योंकि अभी जो उनके मुख्तलिफ लोग हैं वो कुछ यूथ विंग के हिस्सा हैं, कोई आईएसएफ का हिस्सा है, कोई किसी की तरफ देख रहा है, कोई किसी की तरफ देख रहा है। तो ये आप उसको एक मुनज़्ज़म तरीके से एक फोर्स में तब्दील कर सकेंगे। इसके ऊपर तनकीद भी बहुत हो रही थी और कुछ खुद पीटीआई के अपने लोग सोशल मीडिया के भी बहुत तनकीद कर रहे थे। उनका ये ख्याल था कि जब आप एक रजिस्ट्रेशन बाकायदा करते हैं और आप बाकायदा लोगों की लिस्टें मुरतब कर लेते हैं कि कौन कौन उस फोर्स का हिस्सा है, तो ये तो लिस्टें जो हैं वो इस्तेमाल हो सकती हैं कल को गिरफ्तारियों के लिए, अगर ये डेटा लीक हो जाए या अगर लीक ना भी हो। क्योंकि अब तो आपको पता है ट्रस्ट डेफिसिट भी बड़ा है जी कारकुनों और क़यादत के दरमियान। तो वो तो ये भी शक करते हैं कि ये ना हो कि हमें फोर्स बनाने के लारा लगाकर हमारी सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो इकट्ठी कर ली जाए कि जी कौन कौन बंदा ज़्यादा एक्टिव है, और उसके बाद जो है उन्हें पकड़वाने में आसानी हो जाए। तो वही समझते हैं कि ये एक सेफ़ गेम नहीं है कि आप जनाब एक फ़ोर्स बनाएं और उसका पूरा डेटा मुरतब कर लें। तो इसके ऊपर तनकीद भी इस लिहाज से हो रही है कुछ पीटीआई के अपने लोगों की तरफ से। दूसरी तनकीद की वजह यह है, वो समझते हैं कि ये ट्रक की एक नई बत्ती है। क्यों अभी इमरान खान साहब की तबीयत ख़राब है, आप कह रहे हैं कि जी अभी हम रजिस्ट्रेशन शुरू करेंगे, 1 महीने तक रजिस्ट्रेशन मुकम्मल होगी, फिर रमज़ान के बाद हलफ बर्दारी होगी, फिर आप कोई स्ट्रैटेजी बनाएंगे, फिर कहीं जाके कोई इम्प्लीमेंटेशन करेंगे। तो भाई इमरान खान इस दौरान क्या करेगा? वो क्या इंतज़ार करेगा कि जी कब ये सब प्रोसेस मुकम्मल हो और फिर उनको इलाज मुआवजे की सहूलत मैसर हो? तो लोगों की सेंटिमेंट्स चूँकि इमरान खान साहब की बीमारी को लेकर के बहुत ज़्यादा है, तो वो ये तनकीद कर रहे हैं कि जनाब ये तो आपने बहुत ज़्यादा वक्त दे दिया मौजूदा सिस्टम को, और वो तो उन्हें अब आराम से बैठ जाएंगे कि जी अभी कब फोर्स बनेगी, कब कुछ होगा। तो ये भी एक तनकीद उस पर हो रही है कि ये एक नई ट्रक की बत्ती है जिसका मकसद सिर्फ कारकुनों को इंगेज करना है, उनको लारा लगाना है कि जी ठीक है आप जो है अब ये ना सोचें कि जी हम कुछ कर नहीं रहे, हम कुछ ना कुछ तो कर रहे हैं। तो ये इसलिए है। जहाँ तक मेरा अपना ज़ाती इसके ऊपर आप अगर पूछें कि क्या ख्याल है, तो मेरे नज़दीक ये हो सकता है कि सुहेल आफरीदी साहब की इस पूरी मूव के पीछे नीयत भी ठीक हो कि एक जो है फोर्स बाकायदा सिर्फ महज इस काम के लिए हो कि उन्होंने एहतजाज करना है या इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से जो भी प्लानिंग है उसके ऊपर अमल दरामद करना है। दूसरा वो ये समझते हों कि चूँकि अभी फ़ैसला साज बहुत सारे हैं, फैमिली को भी देखना पड़ता है, महमूद खालिद चगज़ई साहब की भी राय लेनी पड़ती है, सलमान अकरम राजा साहब, बैरिस्टर गौहर को भी पूछना पड़ता है। तो इतने सारे स्टेक होल्डर्स के दरमियान कोई एक भी बंदा फ़ैसला नहीं ले पाता। तो वही समझते हैं कि एक फ़ोर्स जो किसी एक बंदे के अंडर हो, मे बी उन्हीं के अपने अंडर हो, और वही समझते हैं कि उसकी कमांड सिर्फ उन्हीं के हाथ में हो कि उससे मुतालिक जो भी फ़ैसला लेना है वो उन्होंने लेना है। तो वो ये समझेंगे कि भाई उसकी फिर जिम्मेदारी भी मेरी होगी और फैसला भी मैं ले सकता हूँ। तो मुमकिन है कि इसलिए उनके जहन में ये बात हो कि एक अलग से फोर्स जो है वो बना ली जाए, क्योंकि अब उसमें कोई नए लोग कौन से होंगे? जाहिर सी बात है आईएसएफ के भी लोग हैं, यूथ विंग के भी लोग हैं, पीटीआई के जनरली भी जो सपोर्टर्स हैं, नौजवान वगैरह जो मेंबर्स भी हो सकते हैं, कारकुन भी हो सकते हैं, वो उसका हिस्सा बन सकते हैं। कोई नई तो अब कोई फरिश्ते या कोई नई मखलूक तो नहीं उतर के आनी, ज़ाहिर है उन्हीं में से है जो वहाँ पे ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो वो जो है वो उन्हें वो समझते हैं कि शायद एक प्लेटफॉर्म के ऊपर ले आएंगे। लेकिन मुझे अगर आप ये कहें कि इससे मैं कोई बहुत होपफुल हूँ कि जी वाकई ये कोई बड़ी रिज़ल्ट ओरिएंटेड किस्म की फ़ोर्स साबित होगी, मुझे ऐसा ज़ाहिर नज़र नहीं आता। क्योंकि देखिए फ़ोर्स आप कोई भी नाम दे दें, लेबल उसका कोई भी रख दें, असल बात वही है कि आपके बाकी सर्कमस्टांसेस तो वही है ना, उन हालात वाक़यात में तो कोई तब्दीली नहीं हो रही। अब ये जो फोर्स है ज़ाहिर है ये कोई लोहे की तो बनी नहीं होगी कि जिसको डंडे पड़ेंगे तो जनाब उसको फ़र्क नहीं पड़ेगा। ऐसा तो नहीं होगा कि वो कोई मुसल्ला फोर्स तो है नहीं कि वो कोई जवाबी कार्रवाई आगे से कर देगी। ऐसा भी नहीं है कि ये जो फोर्स है ये कोई इनविजिबल फोर्स है, इसके लोग जो हैं कोई इनविजिबल हैं कि इनको कोई पकड़ने आएगा तो पकड़ नहीं सकेगा। तो कहने का मकसद ये कि बाकी सर्कमस्टांसेस तो वही है ना, और लोग भी आपके ये वही हैं जो वहाँ पे ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहे हैं।
تو ایک صرف نئے بینر کے نیچے آنے سے آپ ان کو کس طریقے سے جو ہے وہ کہہ سکیں گے کہ بہت کوئی ڈفرینٹ رزلٹ جو ہے وہ پروڈیوس کر سکتی ہے. مجھے اس کے امکانات کم نظر آتے ہیں موجودہ حالات میں. باقی اگر یہ آگے بڑھ کے کچھ کرتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے ان کے پاس کون سے ایسے ایکسٹراڈنری یا آؤٹ آف باکس آئیڈیاز ہیں جس کے تحت وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس فورس کے تحت وہ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں. آخر میں جی ایک کہانی آپ کو سناتے ہیں ایک جہاز کی جو کہ مریم نواز صاحبہ کا جہاز ہے. اور یہ مریم نواز صاحبہ کا جہاز میں اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ بظاہر تو اس کے بارے میں جب خبر آئی کہ جناب ایک جہاز پنجاب حکومت نے خریدا ہے, کوئی 10 ارب روپے سے زیادہ کی لاگت ہے اس کی, اور یہ ایک پرائیویٹ 17 سیٹوں یا 19 سیٹوں پر مشتمل جہاز ہے, اور اس کے اوپر تنقید شروع ہو گئی. ظاہری سی بات ہے کہ بھائی ابھی ہم دیکھ رہے تھے کہ آپ نے ایک ایئر لائن پوری پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن آلموسٹ اگر اس کا پلس مائنس آپ کر دیں تو تقریباً 10 ارب میں ہی آپ نے بیچی, اور دوسری طرف آپ صرف ایک جہاز جو ہے وہ 10 ارب کا خرید رہے, یعنی آپ نے پورا ایک ادارہ 10 ارب میں بیچا اور ایک آپ اس کے بدلے میں صرف ایک جہاز جو ہے وہ صرف 10 ارب دوسری طرف جو ہے وہ خرید رہے اس کا. تو وہ ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھائی اتنا زیادہ یہ پیسے کا ضیاع آخر کیوں کریں, کیونکہ اگر آپ پنجاب حکومت کی جو شخصیات ہے اہم ان کی موومنٹ کے حوالے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کو ضرورت ہے, تو وہ تو آلریڈی جہاز یوز کر رہے تھے ایئر فورس کا, اور وہ ہر وقت انہیں دستیاب ہوتا تھا. تو ایسا تو نہیں ہے کہ ان کی کوئی رکاوٹ آ رہی تھی کام کاج کرنے کے وجہ سے, تو اس وجہ سے جی کوئی ہمیں بڑی ضرورت تھی کہ کوئی ایسا جہاز خریدنا پڑا, تو وہ تو آلریڈی ایگزسٹ کر رہا تھا. پھر نئے جہاز کی آخر کیا ضرورت پڑی, بلکہ میں دیکھ رہی تھی علینا شگری نے تو یہ بھی رپورٹ کیا ہے کہ وہ جو ایئر فورس کا جہاز تھا اس کے جو سیٹ کور ہیں وہ بھی کوئی 1.5 کروڑ روپے میں جو ہیں وہ بدلوائے گئے ہیں. کسی کو محترمہ شاید مریم نواز صاحبہ کو پسند نہیں تھے یا انہیں چینج چاہیے تھا, تو انہوں نے اس کے اوپر اتنے پیسے لگا کے وہ بدلوائے, اور اس کے بعد اب 10 ارب کا ایک نیا جہاز ہی خرید لیا گیا ہے. تو یہی وہ حرکتیں ہیں جس کی وجہ سے پنجاب حکومت کے اوپر بیجا تنقید نہیں ہوتی, بلکہ وہ بالکل جائز تنقید ہوتی ہے کہ یہ لوگ پیسے کو بے انتہا ضائع کر رہے ہیں. یہ لوگ پیسے کو اس طرح سے لٹا رہے ہیں کہ جیسے کوئی قارون کا خزانہ ان کے ہاتھ لگا ہوا ہے, حالانکہ قارون کا خزانہ بھی ہو تو جس طرح آپ لٹا رہے ہیں وہ بھی ایک دن ختم ہو جاتا ہے. تو یہاں پر بے دردی سے عوام کا جو ٹیکس کا پیسہ ہے اس کو استعمال کیا جا رہا ہے. اب جب اس تنقید کا سلسلہ شروع ہوا اور مفتاح اسماعیل صاحب نے بھی اس پہ بات کی, بہت سے اور لوگوں نے بات کی, تو عظمہ بخاری صاحبہ اس کے اوپر ایک ہمیشہ کی طرح ڈس انفارمیشن پھیلانے آ گئیں کہ جناب یہ تو پنجاب ایئر لائن جو بنانے والے تھے یہ اس کا پنجاب ایئر جو ہے جی اس کے لیے ہم نے جہاز خریدا ہے. بھائی پہلی بات تو یہ کہ ابھی کوئی ایئر لائن رجسٹر نہیں ہوئی, اس کے اوپر کوئی باقاعدہ کام نہیں شروع ہوا, تو جہاز آپ نے سب سے پہلے کیسے خرید لیا اس کا. اور پھر مزید اس کے اوپر اگر آپ تفصیلات جا کے انٹرنیٹ پہ بھی سرچ کریں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ جہاز جو ہے وہ صرف یہ نہیں کہ آپ نے پنجاب کی جو ایئر لائن بنانی ہے اس کے لیے لے کے رکھ لیا ہے, بلکہ یہ تو آلریڈی استعمال میں آنا شروع ہو چکا ہے, اور اس کے اندر جو ہے وہ مختلف دورے نظر آتے ہیں کہ جناب وہ پنجاب کے اندر ہی کہیں سیالکوٹ میں, کہیں میاں والی میں, کہیں فلاں جگہ, کبھی فلاں جگہ, تو وہ تو آلریڈی محو پرواز ہے, یعنی کہ وہ محترمہ مریم نواز صاحبہ کی زیر استعمال ہے, اور پنجاب حکومت جو ہے وہ اس کو استعمال کر رہی ہے اپنے مقصد کے لیے. بعد میں کچھ لوگوں نے, تجزیہ کاروں نے یہ بھی اس کے اوپر کور ڈالنے کی کوشش کی کہ جناب یہ تو مریضوں کو شفٹ کرنے کے لیے جو ہے استعمال کیا جائے گا. اس کے اوپر بھی مجھے ہنسی آتی ہے کہ مطلب آپ لوگوں کی کتنی مجبوری ہے بھائی آپ لوگوں کی کہ آپ لوگوں کو ہر غلط کام کا دفاع کرنا, چاہے اس کی کوئی لاجک بھی نہ بنتی ہو, کوئی سینس بھی نہ بنتی ہو. مریضوں کا ایک دفعہ بھی کسی مریض کو ادھر ادھر لے جانے کے لیے وہ استعمال نہیں ہوا, بلکہ جو ایئر ایمبولینس بنائی گئی تھی اس میں بھی ہارڈلی میرا خیال ہے کوئی 2-1 مرتبہ ہی میں نے کوئی خبر سنی ہے کہ کسی مریض کو ادھر ادھر شفٹ کیا گیا ہے, ادروائز تو وہ بھی اس طرح سے نہیں اتنا کوئی روز استعمال ہو رہا. تو آپ ایک اور نیا 10 ارب کا جہاز محض اس مقصد کے لیے خرید رہے ہیں کہ جناب آپ کو اتنے میں مریض, بھائی 10 ارب میں تو آپ کوئی میرا خیال ہے ہاسپٹل ہی نیا بنا لیں, مریض کو ادھر ادھر لے جانا ہی نہ پڑے. تو اس طرح کی یہ لوگ نان سینس باتیں کرتے ہیں, اور پھر کہتے ہیں کہ جناب ہمیں کیوں ٹاؤٹ کہا جاتا ہے, ہمیں کیوں جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے. بات یہ ہے کہ پنجاب حکومت جو ہے اس کے اگر آپ کارناموں کی لسٹیں نکال لیں تو پھر میں وہی بات کہوں گی, اکثر لوگ بڑا اس بات پہ مائنڈ کرتے ہیں کہ جی ہم کیوں اس پہ تنقید کر رہے ہیں, دیکھیں جی وہ بڑا کام کر رہی ہیں, تو بھائی جو وہ کام کر رہی ہیں اس سے زیادہ پیسے وہ اجاڑ رہی ہیں, اور اس بات کی طرف جو ہے وہ کسی کا دھیان ہی نہیں ہے کہ آپ کا ایک غریب ملک ہے. پنجاب میں اگر آپ بات کریں تو اس وقت آپ کے جو کسان ہیں وہ رل رہے ہیں, آپ کے جو غریب افراد ہیں جو خط غربت سے نیچے زندگی گزارے ہیں اس کی تعداد تقریباً آدھی آبادی ہے آپ کی, جو 2 وقت کی روٹی نہیں کھا سکتی. تو آپ ان کے سامنے یہ اپنے اللے تللوں کے لیے اور اپنی شاہانہ مزاج قسم کی زندگی کے لیے اس طرح کے ایکسٹرا جو خرچے کرتے ہیں,
تو پھر اس کو آپ کیسے جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ عام آدمی کے لیے آپ بجلی مہنگی کر دیتے ہیں, پیٹرول مہنگا کر دیتے ہیں, آپ کہہ دیتے ہیں جی IMF نے بڑی سخت پابندیاں لگائی ہوئی, ہم کیا کریں, ہم نے وہاں پیسے دینے ہیں لہٰذا ہمیں یہ کرنا پڑتا ہے. تو IMF آپ کو نہیں روکتا کہ بھائی آپ 10-10 ارب کے جہاز جو ہیں وہ ایک بندے کی موومنٹ کے لیے ادھر ادھر استعمال کریں, کوئی خدا کا خوف کرے. اس میں انہیں نہیں کوئی IMF رکاوٹ ڈالتا. رکاوٹ کس پہ ڈالتا ہے IMF؟ کیا اس بات پہ صرف ڈالتا ہے کہ جی غریبوں کی بجلی آپ مہنگی کریں, غریب کا پیٹرول مہنگا کریں, غریب کے ہر چیز کے اوپر آپ پیسے اور ٹیکس جو ہیں وہ زیادہ زیادہ لگا کے ان کی جیبیں خالی کر دیں, لیکن اپنی آپ جو شاہانہ خرچیاں ہیں, شاخ خرچیاں ہیں, ان کو کسی طرف جو ہے وہ کمپرومائز نہ کریں. تو یہ لوگوں کو اب آپ بیوقوف نہیں بنا سکتے. اس طرح کی بیوقوفانہ باتیں کر کے آپ اپنا بھی مذاق اڑواتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کے جو زخم ہے نا ان کا بھی مذاق اڑاتے ہیں. تو میرے خیال سے یہ جو کارنامہ ہے پنجاب حکومت کا, اس پہ بھی کچھ ایکشن تو نہیں ہوگا, کیونکہ ظاہری سی بات ہے جب آپ کو پیچھے پوری سپورٹ حاصل لگتی ہے تو پھر آپ جو مرضی کریں. آپ تو رائل فیملی بن کے گھوم رہے ہیں, تو بس یہ ہمارے اب لوگوں کی قسمت ہے, اب ان کو یہی جو ہے وہ بھگتنا پڑے گا, کیونکہ فی الحال تو یہی نظر آ رہا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.